اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدى من نفع بألومه وألومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: قال محمد بن إسحاق عن بعض أصحابه أن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أنهم وطؤوه بأرجلهم حتى خرج قصه من دبره. محمد بن إسحاق نے یہ روایت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے ذکر کی ہے کہ ان ظالموں نے اللہ کے اس بندے پہ اتنا ظلم کیا کہ اس کو اپنے پاؤں کے ساتھ مار مار کے پاؤں کے ساتھ کچل ڈالا، حتیٰ کہ اس کا اندر کا سب کچھ جو ہے وہ نیچے سے نکل گیا اور مر گیا، بیچارہ شہید ہو گیا. وقال اللہ لو ادخل الجنة فدخلها فهو يرزق فيها قد اذهب اللہ عنہ سقم الدنيا وحزنها ونصبها. اللہ نے اس کو حکم دیا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ، فدخلها پس وہ داخل ہو گیا، فهو يرزق وہ جنت کی نعمتیں کھاتے. اللہ نے اس کی سب بیماریاں، سب غم، سب تکلیفیں جو تھیں دور فرما دی. وقال مجاہد رحمہ اللہ: قیل لحبیب النجار ادخل الجنہ وذلك انه قتل فوجبت له. حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ حبیب النجار جو ہیں اس کو اللہ نے حکم دیا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ. وَذَلِكَ أَنَّهُ قُتِلَ، چونکہ وہ اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا، اور جو اللہ کے راستے میں شہید ہو جاتا ہے اس کے اوپر جنت اللہ واجب فرما دیتے ہیں، جیسے اللہ نے فرمایا: إِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنفُسِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ بِأَنَّ لَهُمْ الْجَنَّةِ، کہ اللہ نے گویا خرید فرما لیا ہے کہ تم اپنے نفس اور اپنے مال اللہ کے رستے میں دو گے تو اللہ تمہیں جنت دے گا. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ یا تو علماء فرماتے ہیں کہ یہ اس بندے کی خصوصیت ہے کہ اللہ نے اس کو موت کے بعد فوراً جنت میں داخل فرما دیا، لیکن راجے قول یہی ہے کہ جنت کا داخل ہونا قیامت کے بعد ہوگا. قیامت سے پہلے نہ کوئی جنت میں داخل ہوگا نہ جہنم میں. جب اللہ کے حکم سے سور پھونکا جائے گا، اللہ کی مخلوق کھڑی ہوگی، اس کے بعد میزان، حساب کتاب، اللہ کا فیصلہ، پھر اہل جنت کو جنت میں جانے کا حکم ملے گا اور کافروں کو جہنم میں جانے کا حکم. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا،
اور اسی طرح وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرہ، یہ سب دخول جو ہے وہ قیامت کے بعد، کہ یہ دنیا جو ہے یہ عالم عمل ہے اور آخرت جو ہے وہ دار الجزا. اب جہاں جہاں جنت کے داخل ہونے کا ذکر آتا ہے، یا جیسے قرآن پاک نے دوسری جگہ بھی فرمایا ہے کہ شہداء جو ہیں احیاء زندہ ہیں عند ربہم یرزقون، وہ اپنے رب کے ہاں رزق بھی لیتے ہیں کھاتے. اسی طرح اللہ نے تیسری آیت میں بھی فرمایا کہ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، جو اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے ان کو مردہ نہ کہو، بل احیاء انہوں زندہ ہیں ولكن لا تشعرون، لیکن ان کی حیات کو تم سمجھ نہیں سکتے. اب اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آیا ہے کہ ارواحهم في طيور خضر، اللہ ان کی ارواح جو ہیں سبز رنگ کے جنت کے پرندوں کے اندر ہیں، یسرہون فی الجنت حیث شاؤوا، جنت میں چلتے ہیں اڑتے ہیں کھاتے ہیں پیتے ہیں، ایک حدیث میں یہ بھی آیا. لیکن سب سے راجح قول یہی ہے، یاد رکھیں کہ بھئی انسان کے مرنے کے بعد جو عالم ہے وہ عالم برزخ، یہ عالم دنیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ عالم قیامت ہے، اور درمیان میں جو ہے وہ عالم برزخ. اچھا، خدا کی شان یہ ہے کہ برزخ چاہے دو عالموں کے درمیان میں ہے یا برزخ دو دریاؤں کے درمیان میں ہے، ہمیں نظر نہیں آتا. جیسے اللہ فرماتے ہیں مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، اللہ فرماتے ہیں دیکھو میں نے دو دریاؤں کے درمیان برزخ رکھا ہے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے، ہر دریا اپنی حد میں بہتا ہے، ادھر میٹھا دریا ہے ادھر کڑوا دریا ہے، اور دونوں بالکل ایسے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، لیکن ان کے درمیان میں برزخ ہے جسے روکا ہوا ہے کہ میٹھا کڑوے میں نہیں ملتا کڑوا میٹھے میں نہیں، لیکن وہ برزخ بھی ہمیں نظر نہیں آتا. برزخ کا معنی حاجب، درمیان میں اللہ نے پردہ ڈال دیا. اور اس کی مثالیں دنیا کے اندر موجود ہیں، جیسے اراکان میں اسی طرح کیپ ٹاؤن میں دو دریا مل رہے ہیں، اسی طرح اور بھی کئی مقامات پہ اللہ کی قدرت ہے. مثلا ہمارے اپنے علاقوں میں پانچ دریا ملتے ہیں، اسی لیے وہ جو ہیڈ بنا ہے اس کا نام ہی پنج ند ہے، یعنی پانچ ند، پانچ چشمے، پانچ دریا اسی سے گزرتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی کی شان یہ ہے کہ دریائے چناب کا پانی اپنا رنگ ہے اور دریائے سندھ کا پانی اپنے رنگ میں ہے، اس کا پانی دریائے سندھ کا عین سفید پانی ہے صاف، چناب کا پانی جو ہے عین سرخ اور اس کے اندر مٹی ہوتی ہے، وہ جہاں جہاں گزر جائے وہ زمینیں نئی ہو جاتی. تو اللہ تعالی کی یہ شان ہے، تو اسی طرح انہوں نے بھی عالم دنیا اور عالم آخرت کے درمیان میں عالم برزخ رکھا ہے، اور عالم برزخ جو ہے وہ مغیبات میں ہے، اللہ چاہے ظاہر فرما دے نہ چاہے ظاہر نہ. اب مرنے والے جو ہیں اگر ان کی موت ایمان پہ ہے، سوال جواب میں ثابت قدم ہیں، تو گویا ان کے لیے جنت کی نعمتیں قبر سے ہی شروع ہو جاتی. اسی طرح مرنے والے کافر ہیں، فاسق ہیں، مجرم ہیں، ان کے عذاب بھی مرنے کے بعد فوراً شروع ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ایسے ہے جیسے کسی مجرم کو پکڑنے کے بعد جیل میں ڈال دیتے ہیں، لیکن اصل سزا تب شروع ہوگی جب فیصلہ ہوگا. تو کہتے ہیں جی تو کچی میں پڑا ہے، ابھی تو پکی جیل میں نہیں ہے، حالانکہ وہ جیل میں تو ہے، جیل کی سزائیں بھگت رہا ہے، جیل ہے، جیل کی سختیاں ہیں، وہی وارڈن ہیں، وہی بارکیں ہیں، وہی سردی گرمی کا عذاب ہے، لیکن وہ ابھی پکی نہیں ہوئی اس کی.
اس لیے وہ شمار ہی نہیں ہوتی چاہے دو سال پڑھا ہے چار سال پڑھا ہے، وہ کہتے نہیں ابھی تو فیصلہ نہیں ہوا. تو اس لیے یاد رکھیں کہ سزا جزا مرنے کے فوراً بعد ہی شروع ہو جاتا. اسی لیے صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ میرے آقا رحمت دو جہاں محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، دو قبریں تھیں وہاں سے حضور گزرے. آپ رک گئے، آپ نے فرمایا انہما لیعذبان، ان دو قبر والوں پہ عذاب ہو رہا ہے. وما یعذبان فی کبیر، حالانکہ وہ اتنی بڑی بات نہیں تھی اگر خیال کرتے، لیکن ان کی وجہ سے پکڑے گئے. اور حضور کو اللہ نے ان کا جرم بھی بدلا دیا کہ میرے محبوب اس کو ہم کس جرم میں سزا دے رہے ہیں، کہ احدہما لا یستطر ولا یستنزہ عن البول، کہ وہ پیشاب کا خیال نہیں کرتا تھا، قطرے آ گئے، چھینٹے پڑ گئے، کپڑوں کو لگ گیا، چادر کو لگ گیا، شلوار کو لگ گیا، بس لگ گیا تو لگ گیا، نہ لگا تو نہ لگا، پرواہ نہیں کرتا تھا. اور دوسرا جو ہے وہ چغل خور تھا، ادھر بیٹھا اس کی بات، ادھر بیٹھا اس کی بات، ادھر بیٹھا اس کی بات، ادھر بیٹھا اس کی بات. پھر حضور پاک نے حکم دیا کہ سامنے جو کھجور کا درخت ہے وہاں سے دو شاخیں توڑ کے لے آؤ. تو کھجور کے درخت کی دو شاخیں لائی گئی، حضور نے ایک اس کی قبر پہ گاڑ دی اور ایک اس کی قبر پہ گاڑ دی. اور آپ نے فرمایا کہ میرا اللہ اگر چاہے تو ان کے عذاب میں تخفیف ہو جائے، جب تک یہ سبز ہیں، تازہ ہیں، یہ ذکر کریں گی، تسبیح کریں گی، کیونکہ ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے، تو اس کی وجہ سے شاید اللہ ان کے عذاب میں تخفیف فرما دے. تو اس کا معنی یہ ہے کہ عذاب تو قبر سے شروع ہو گیا. اچھا، ہمارے بعض بھائیوں نے اللہ اعلم غلط فہمی میں، اصل مشکل جو ہے نا یاد رکھے وہ یہ ہوتی ہے کہ جب بندہ عقیدہ پہلے دماغ میں بنا لیتا ہے نا، پھر ہر قسم کی حدیثوں کو اسی کے اوپر مرتب کرتا ہے. حالانکہ چاہیے تو یہ ہے نا کہ ہم پہلے سے تو فیصلہ نہ کر لیں، جو اللہ اللہ کے رسول کا حکم آ گیا آمنا و صدقنا. لیکن اگر آدمی اپنا ذہن پہلے بنا لے اور اسی کے مطابق پھر وہ دلائل اکٹھے کرنے شروع کرتا. تو بعض لوگوں نے اس حدیث مبارک سے یہ دلائل نکالے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جا کے کھجور کی چھڑیاں بھی قبروں پہ رکھتے ہیں، پھول بھی ڈالتے ہیں، دال بھی ڈالتے ہیں، اور کوئی سبزہ بھی ڈال دیتے ہیں، کوئی گھاس بھی ڈال دیتے ہیں کہ بھائی حضور پاک نے ڈالا تھا. تو اس سے وہ اپنے اس عقیدے کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھائی جب یہ چیزیں تسبیح کہیں گی تو ان کو بھی فائدہ ہوگا. حالانکہ وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ اگر یہ کھجوریں ڈالنا یا پتے ڈالنا یا پھول ڈالنا اس کا کوئی مستقل حکم ہوتا تو حضور سب سے پہلے تو اپنی ازواج مطہرات کی قبروں پہ ڈالتے، اپنی بیوی سیدہ خدیجہ کی قبر پہ ڈالتے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی قبر پہ ڈالتے. لیکن وہاں کیوں ڈالا اور باقی جگہ نہیں ڈالا؟ تو معلوم ہوا کہ وہاں تو اللہ نے آپ کو عذاب دکھلایا، عذاب کی وجہ سے وہ چھڑیاں ڈالی گئیں. تو تم جب رکھتے ہو تم بھی عذاب دیکھ کر رکھتے ہو کہ بھائی پیر صاحب کو عذاب ہو رہا ہے، چادریں چڑھائیں. اچھا عقیدہ ہے بھی، اچھی محبت ہے، خدا کے بندے کوئی عقل کی بات کرو. اور پھر یہ دیکھو کہ میرے ہاتھ سے چھڑی رکھنا یا اللہ کے پیغمبر کے ہاتھ والی چھڑی رکھنا برابر ہے؟ اس لیے بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات مبارکہ میں قل ہو اللہ احد تین دفعہ پڑھ کے ہاتھوں پہ دم کر کے سارے بدن پہ پھیرتے تھے.
قل اعوذ برب الفلق تین دفعہ، قل اعوذ برب الناس تین دفعہ پڑھ کے دم کر کے پھر حضور سارے بدن پہ پھیرتے تھے. تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب حضور کی آخری بیماری تھی اور آپ پر اس بیماری کا اتنا شدت سے اثر تھا کہ اب آپ کو وہ تمام اوراد اور وظائف اور اذکار پڑھنا جو ہے وہ بڑا مشکل تھا، تو بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ میں وہ سورتیں پڑھ کے لیکن حضور کے ہاتھوں میں دم کر کے حضور کا ہاتھ پھیرتی تھی، کیوں بی بی عائشہ سمجھتی تھی کہ میرے ہاتھ کا کیا مقابلہ ہے محمد پاک کے ہاتھ سے. جو حضور کے ہاتھ مبارک میں شان ہے وہ عائشہ کے ہاتھ میں تو نہیں ہو سکتی. تو اگر حضور نے کسی کی قبر پہ چھڑیاں رکھی ہیں تو اس کا معنی یہ تو نہیں ہے کہ تم بھی نبی کا مقابلہ کر کے رکھ رہے ہو، یا تمہارا مقام وہ ہو گیا ہے جو اللہ کے پیغمبر خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ کا تھا. وہ تو مقام ہی الگ ہے، اور اس کے بعد بھی حضور تمنا کر رہے ہیں کہ شاید میرا اللہ تخفیف فرما دے. اسی طرح حضور ایک صحابی کی قبر پہ بیٹھے ہیں اور آپ نے بے ساختہ فرمایا سبحان اللہ، گھبرا کے تین دفعہ آپ نے فرمایا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور اس کے بعد پھر حضور مطمئن ہو گئے. تو صحابہ نے پوچھا کیا بات ہے یا رسول اللہ، فرمایا کمال ہے کہ میں بھی قبر پہ بیٹھا ہوں اور قبر نے میرے صحابی کو پکڑ لیا. زغتت القبر اس کو کہتے ہیں، زغتت القبر، کہ قبر نے ایسے پکڑا تو میں نے کہا سبحان اللہ تیری شان ہے، میں تیرا نبی ہوں، میں بیٹھا ہوں، مہربانی فرمائے. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضور کی سفارش سے وہ سختی جو تھی رفع فرما دی. لیکن یہاں تو حضور نے نہ پھول ڈالے، نہ حضور نے چھڑیاں منگوائیں، نہ حضور نے درخت کے پتے منگوائے. تو یہ حالات ہوتے ہیں، ہمیشہ یاد رکھے مسئلہ آدمی پہلے فیصلہ کر لے اور پھر مسائل ڈھونڈے تو ہمیشہ غلطی کرے گا. اب آپ مثلا دیکھیں، ایک ذہن بنا لیں کہ رفع یدین کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو آپ جتنی حدیثوں میں رفع یدین ملے گی وہ تو اکٹھی کریں گے، اور جس میں نہیں ملے گی اس حدیث کو پڑھیں گے بھی نہیں. آپ کے نزدیک مثلا یہ ہے کہ آمین زور سے کہنا چاہیے، تو جہاں جہاں اس کے مطابق حدیث ملے گی وہ تو آپ لیتے جائیں گے، اور جہاں آہستہ کی بات ہوگی وہ آپ نہیں پڑھیں گے، کیونکہ پہلے ذہن بنا لیا ہے نا کہ میں نے تو دلائل اس پہ اکٹھے کرنے ہیں. حالانکہ منصف اور عادل آدمی کا یہ کام نہیں ہوتا ہے، اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ دونوں احادیث محمد مصطفیٰ کو سامنے رکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ کس حدیث کی سند میں، کس کے متن میں، کس کے طرق میں کتنا زیادہ قوت ہے، کس کے روات میں ادھر بھی صحابی ہے ادھر بھی صحابی ہے، لیکن ادھر عبداللہ ابن مسعود جیسا صحابی ہے جو جلیل القدر صحابی ہے اور فقہاء صحابہ میں سے ہے، تو اس کی روایت کو ترجیح دیتے ہیں کہ بھئی وہ تو فقی تھا نا، وہ تو اتنا بڑا فقی تھا کہ جس کے بارے میں حضور نے فرما دیا کہ جس مسئلے پہ میرا عبداللہ راضی ہو جائے میں بھی راضی، میرا اللہ بھی راضی. تو اس لیے پھر وہ دیکھتے ہیں کہ اس سند کا راوی عبداللہ ابن مسعود ہے، اس کا عبداللہ ابن عباس ہے، اس کا عبداللہ ابن عمر ہے، اس کا عمر ابن العاص ہے. اچھا یہ روایت بی بی عائشہ کر رہی ہے، یہ کام ہوتا ہے علماء کا، محدثین کا، جن کے دلوں میں اللہ نے عدل اور انصاف رکھا. مثلا بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ حضور کو جو معراج ہوا ہے یہ روحانی معراج تو ہے کہ آپ نے خواب دیکھا ہے، لیکن یہ جسمانی معراج نہیں ہے. اور روایت کرنے والی کون ہے؟ بی بی عائشہ ہے. اب بی بی عائشہ امہات المومنین ہے،
بی بی عائشہ صدیقہ ہے، عالمہ ہے، زکیہ ہے، محبوبہ محمد مصطفیٰ ہے، کوئی چھوٹی ہستی تو نہیں ہے نا. وہ کہتی ہے بھئی حضور نے خواب تو دیکھا ہے، اور یہ جو جسمانی یعنی معراج کی حضور خود بھی تشریف لے گئے. وہ کہتی ہے نہیں، واللہ خدا کی قسم ہے، ما فقدت جسد رسول اللہ، میں نے ایک منٹ کے لیے بھی حضور کو اپنے بستر سے جدا نہیں پایا. تو حضور معراج پہ کیسے گئے؟ حضور تو میرے بستر پہ تھے. اب یہ بی بی عائشہ کہہ رہی، اب حدیث میں تو آ گیا نا، لیکن اس حدیث کو سمجھنے والا بھی تو کوئی ہو نا. اچھا پھر حدیث یاد رکھو کہ حدیث کا معنی ہوتا ہے قول رسول، حدیث کا معنی ہے عمل رسول. حضور نے فرمایا، حضور نے یہ عمل کیا، حضور کے سامنے کسی صحابی نے کیا اور آپ نے منع نہیں فرمایا، یہ حدیث ہے. اب اسی طرح اگر آپ تحقیق کریں گے کہ مثلا جتنی بد الوحی کی روایت بی بی عائشہ نے کی ہے، اس میں نہ تو حضور کا قول ہے، نہ حضور کا عمل ہے، نہ حضور کی تقریر ہے، وہ تو بی بی عائشہ کا قول ہے، اس کو پھر محدثین نے حدیث کیسے بنا دیا؟ یہ بہت بڑا علم ہوتا ہے، اللہ اس کو سمجھنے کی توفیق دے. ایک ہے کہ بلا وجہ آدمی فوراً کسی پہ چڑھ دوڑے کہ بس یہ کافر اور یہ کافر اور یہ کافر اور یہ کافر، اس کی نماز نہیں، اس کا حج نہیں، اس کی زکات نہیں، اس کا کچھ نہیں. لیکن علم کو سمجھنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اب بی بی عائشہ روایت فرما رہی ہیں، اور روایت بھی قسم کھا کے کہ واللہ ہے، مجھے اللہ کی قسم ہے، بی بی عائشہ قسم کھائے، کمال ہے. وہ کہتی ہے حضور کا وجود مبارک میرے بستر سے جدا ہوا ہی نہیں، تو معراج کیا ہے؟ وہ کہتی ہے خواب ہے. اور کہتے قرآن میں نہیں ہے وما جعلنا الرؤیا التی اریناک، کہ ماں پاک اللہ کے نبی ہو جو ہم نے آپ کو خواب دکھلایا. کہتے وہاں بھی لفظ رویا ہے. اور پھر سب سے بڑی گواہی یہ ہے کہ حضور میرے بستر پہ ہے. اچھا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کاتب الوحی ہے، کوئی چھوٹا صحابی نہیں ہے، یہ تو دشمنان صحابہ نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف اتنا زہر پھیلایا ہے کہ اب اہل سنت والجماعت بھی بدبختان ہیں، ورنہ سیدنا معاویہ یاد رکھو کاتب الوحی ہے، اور سیدنا معاویہ حضور کی بی بی ام حبیبہ کا سکا بھائی ہے، سیدنا معاویہ ابو سفیان کا بیٹا ہے، سیدنا معاویہ وہ بندہ ہے جس کے لیے حضور نے دعا کی اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا. اور جس کی حکومت کی حضور پاک نے خوش اپنا بشارت دی کہ ان ولید امرن یا معاویہ، اگر کبھی اللہ تمہیں حکم دے تو تم یہ کرنا. اچھا حضرت معاویہ فرماتے ہیں حضور نے خواب دیکھا ہے، حضور کا روحانی معراج ہے، حضور کا جسمانی معراج نہیں ہے. اب دیکھیں جناب گھر کے دو گواہ ہیں، حضرت معاویہ بھی تو ابو سفیان کا بیٹا ہے نا، ابو سفیان حضور کا چچا ہے. اور ادھر گواہ کون ہے؟ بی بی عائشہ ہے، وہ بھی کہتی ہے معراج جو ہے روحانی ہے اور جسمانی نہیں ہے. اب جمہور صحابہ ہیں، عبداللہ ابن عباس ہے، عبداللہ ابن عمر ہے، عبداللہ ابن مسعود ہے، سب کے سب صحابہ کہتے ہیں کہ نہیں معراج جسمانی ہے. تو اب آپ کیا کہیں گے؟ کون سے نعوذ باللہ جھوٹے ہیں؟ کسی کو آپ جھوٹا کہہ سکتے ہیں؟
ساری دنیا تو جھوٹی ہو سکتی ہے، صحابی کیسے جھوٹا ہو؟ صحابی تو صحابی ہوتا ہے. اب یہ علماء کا کام تھا، انہوں نے ان دونوں اقوال کو سامنے رکھ کے انہوں نے کہا کہ بھائی غصہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، دونوں سچ کہہ رہے ہیں. بی بی عائشہ بھی ٹھیک کہتی ہے، حضرت معاویہ بھی ٹھیک کہتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس بھی ٹھیک کہتے ہیں، عبداللہ بن مسعود بھی ٹھیک کہتے ہیں، سارے صحابہ سچے ہیں. اب ایک عام آدمی جس کے بعد علم نہ ہو، وہ کہے گا یہ کیا بات ہے، دونوں کیسے سچے ہو سکتے؟ ایک کہتا ہے رات ہے، ایک کہتا ہے دن ہے، دونوں سچے ہیں. انہوں نے کہا کہ بات سمجھو، بی بی کہتی ہے حضور میرے بستر سے جدا نہیں ہوئے، تو حضور کے گھر میں بھی عائشہ تو آئی ہجرت کے بعد ہے، معراج ہوا ہجرت سے پہلے ہے، حضور اس کے بستر پہ کہاں تھے؟ بی بی عائشہ تو حضور کے گھر میں آئی ہے ہجرت کے بعد، اور معراج ہوا ہجرت سے پہلے، تو بی بی عائشہ تو کسی اور معراج کی بات کر رہی ہے، اس معراج کی تو بات ہی نہیں ہے، وہ تو حضور کی بیوی بنی نہیں تھی اس وقت، حضور اس کے بستر میں تھے ہی نہیں، وہ کیسے قسم کھا سکتی ہے؟ تو معلوم ہوا حضور کو مدینے میں اور روحانی معراج ہوا ہے جس کے بارے میں بی بی عائشہ بات کہہ رہی ہے. حضرت امیر معاویہ کہتے ہیں روحانی معراج ہے، وہ تو اسلامی فتح مکہ کے بعد لائے ہیں، اور معراج جو ہجرت سے پہلے ہوا ہے. تو جو صحابہ اس وقت موجود تھے ان کی روایت زیادہ قوی ہے، ان کی بات میں زیادہ وزن ہے، لیکن سچ وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بی بی عائشہ کی بات امیر معاویہ نے سنی، انہوں نے بھی کہہ دیا روحانی معراج ہے. تو حضور کو کوئی ایک معراج تو ہوا نہیں، اصل معراج جو ہے وہ جسمانی معراج ہے. اگر صرف روحانی معراج ہوتا تو پھر براق منگوانے کی کیا ضرورت تھی؟ روح تو ہر مسلمان کا چلا جاتا ہے علیین میں، وہ تو شہید لطیف ہے، اس کو براق میں بٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اور پھر کسی جگہ اللہ کے قرآن نے صرف روح کو عبد کہا ہی نہیں ہے، سارے قرآن میں جہاں لفظ عبد ہے مراد روح بھی ہے اور جسد بھی ہے. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ، حضرت عیسیٰ نے کہا اِنِّي عَبْدُ اللَّهِ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى واوحى الى عبده ما اوحى. تو قرآن تو عبد کہتا اس کو ہے جو روح بھی ہو جسم بھی ہو جسد بھی ہو. کسی جگہ سارے قرآن حدیث میں دکھا دے کہ لفظ عبد ہو اور روح کو کہا گیا ہو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ آدمی اگر عقیدہ پہلے سے بنا لے، ذہن پہلے سے بنا لے، او جی اللہ والوں کی ایک عزت کرنی چاہیے، احترام کرنا چاہیے، حضور نے فرمایا ہے نا جو بڑوں کی توقیر نہ کرے، چھوٹے پہ رحم نہ کرے، اس کا میری جماعت سے تعلق نہیں ہے، یہ اللہ والے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، اب اگر ہم ان کی عزت نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ان کے احترام کا طریقہ یہ ہے کہ عام قبریں بھی ہوں اور اللہ والے کی قبر بھی ہو، اس کو ذرا اونچا کر دیں، اس پہ ذرا روضہ بنا دیں، اس پہ ذرا پردہ ڈال دیں، اس پہ ذرا غلاف ڈال دیں، اس کے جناب چوکٹھا بنا دیں، ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں، تھوڑا سے ایک دو چکر بھی لگا لیں، ان سے مانگ بھی لیا کریں، یہ تعظیم ہو رہی ہے، کیونکہ عقیدہ دماغ میں پہلے بٹھا لیا ہے. اب اس تعظیم کا طریقہ یہ نکالے، اگر تعظیم کا یہ طریقہ دین ہے تو اس طریقے پہ صحابہ نے عمل کیوں نہیں کیا؟ حضور کا روضہ مبارک صحابہ نے بنایا، حضور کا روضہ مبارک جو ہے اے صحابہ نے بنایا، تابعین نے بنایا، تبع تابعین نے بنایا، خیر القرون میں کس نے بنایا؟ یہ تو حجرہ ہے بی بی عائشہ کا، اور اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے کہ اللہ کے پیغمبر جہاں فوت ہوں وہیں دفن کیے جائیں،
یہ تو بی بی عائشہ کا گھر تھا، حضور پاک کے لیے تو نہیں بنایا گیا. اگر بعد میں یہ سارا اہتمام ہوا جالیوں کا اور سارے سیسا پلائی ہوئی دیواروں کا، تو وہ تو نور الدین زنگی بادشاہ کے دور میں ہوا کہ جب دشمنان اسلام نے کوشش کی کہ سرنگیں لگا کر ہم حضور کا ابو بکر عمر کا جسد لے جائیں، اس کو اللہ نے خواب میں دکھایا، اس نے آگے ان بندوں کو پکڑا، جرم ثابت ہو گیا، وہ سرنگ کھودی ہوئی مل گئی، اس نے پھر سیسا پلائی دیواریں ڈال کے ہمیشہ کے لیے بند کر دی. یہ تو نور الدین زنگی کے دور کی بات ہے، یہ تو ہزار سال سے زیادہ حضور کے زمانے کی بات ہے. اس لیے آدمی عقیدے میں پہلے دماغ نہ بنا لے. اب اگر پہلے دماغ نہ ہو تو جہاں جہاں روایات میں آمین کے زور سے کہنے کا ذکر ملتا ہے، وہاں سب سے پہلی چیز تو اللہ کا قرآن ہے. آمین کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جب اللہ دعا قبول فرما، حضرت موسیٰ دعا فرما رہے ہیں، قرآن پاک ہے، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی، اللہ فرماتے ہیں قال قد اجیبت دعوتکما، موسیٰ ہارون میں نے تم دونوں کی دعا قبول کر لی، حالانکہ دعا مانگنے والے تو صرف موسیٰ علیہ السلام ہیں. ساری دعائیں کس نے مانگی ہیں؟ قرآن ہے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی. یہ ساری دعا کون مانگ رہا ہے؟ ایک جگہ فرماتے ہیں کال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ، جو تم نے مانگا ہم نے قبول کر لیا. دوسری جگہ فرماتے ہیں کال قد اجیبت دعوتکما، ہم نے تم دونوں کی دعا سن لی اور قبول فرما لی ہے. میرا اللہ دعا کرنے والے تو موسیٰ ہیں، تو دونوں کی دعا کیا مانا؟ محدثین مفسرین نے فرمایا کہ جب موسیٰ دعا مانگ رہے تھے تو حضرت ہارون آمین کہہ رہے تھے، تو جو آمین کہے گویا اس نے بھی دعا، حالانکہ وہ تو دعا مانگ ہی نہیں رہے، وہ تو صرف آمین. اچھا، اور آمین زور سے ہوتی تو سب سن لیتے. اور اللہ فرماتی ہے کہ جب دعا ہے تو دعا کے فلسفے کے بارے میں حکم خدا بندی کیا ہے؟ ادعوا ربکم تضرعاً وخفیتاً، جب اپنے رب کو پکارو تو عاجزی سے اور چھپکے سے اور آہستہ آہستہ پکارو. اسی طرح میرے مدی نے فرمایا کہ اپنے اپنی جانوں پہ رحم کرو، اربعوا علی انفسکم فانکم لا تدعون اصما، تم کسی بہرے گونگے کو تو نہیں پکار رہے ہو، تم تو اللہ کو پکار رہے ہو، جو تمہارے اندر کی بات بھی سنتا ہے تو زور سے پکارنے کی کیا ضرورت ہے؟ اسی جگہ دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے کہ جب دعا مانگو تو ایسا مانگو، انہو لا یحب المعتدین، وہ زور زور سے چیخنے والے اور زور زور سے آواز نکالنے والوں کو محبوب نہیں رکھتا. اسی طرح اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام جب کھڑے ہیں، اذ نادا ربہ نداء خفیا، جب انہوں نے دعا مانگی تو آہستہ سے دعا مانگی، اللہ نے فوراً فرمایا یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیعا. اللہ نے دعا سن لی. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ پہلے نہ دماغ میں رکھ لیا کریں. تو اس لیے اگر کسی جگہ دعا زور سے ہے، آمین زور سے ہے، کوئی جھگڑے کی بات نہیں، لیکن اگر کوئی ایستا کہہ رہا ہے وہ بھی تو قرآن و حدیث میں عمل کر رہا ہے، اس سے ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اس
سے جھگڑنے کی یا لڑنے کی کیا بات ہے؟ اور پھر نہ یہ فرض ہے نہ واجب ہے، یہ تو مستحبات میں ہے، اعلی اولا کے مسئلے ہیں جن کو ہم نے لڑائی بنا دیا۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ عالم برزخ جو ہے اسی سے مومن کے لیے نعمتوں کی باری شروع ہو جاتی ہے، اور کافروں کے لیے عذاب جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ جیسے اللہ فرماتے ہیں النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، فرعون اور فرعون کی قوم پہ آگ جو ہے صبح و شام پیش کی جاتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جس دن قیامت ہوگی اس دن ہم حکم دیں گے ادخلوا آل فرعون شد العذاب، کہ اب آل فرعون کو شدید عذاب میں ڈالو۔ تو اصل عذاب مرنے کے بعد قیامت میں ہوگا، اصل جنت بھی مرنے کے بعد قیامت میں ہوگی، اور ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کی جنت میں سب سے پہلے داخل ہونے والے حضرت محمد مصطفیٰ ہوں گے۔ جنت میں سب سے پہلے حضور نے فرمایا انا اول من تنشک عنہ القبر، سب سے پہلے میری قبر مبارک کھلے گی، اور آپ نے فرمایا انا اول من اقرأ باب الجنت، سب سے پہلے جنت کا دروازہ میرے لیے کھلے گا۔ فرمایا انا اول شافع، سب سے پہلے شفاعت کرنے والا میں ہوں گا۔ فرمایا انا اول مشفع، سب سے پہلے میری شفاعت قبول ہوگی۔ تو جب جنت میں سب سے پہلے میرا مدنی داخل ہوگا تو حبیب النجار کیسے داخل ہو گیا؟ بات کو سمجھیں خدا کے لیے، اللہ کے دین کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں، قرآن کو سمجھنے کی۔ اس لیے حکم ہے کہ قرآن کی جب آیت پڑھو القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن اپنی تفسیر دوسری جگہ خود بیان کرتے ہیں، یعنی قرآن کی تفسیر قرآن سے، اگر قرآن کی تفسیر قرآن میں نہ ملے تو پھر بیان محمد مصطفیٰ سے، کہ جیسے قرآن اللہ نے اتارا ہے اس کا بیان بھی خود اللہ نے اتارا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں میرا مدنی را کر آنا فتبی قرآن سم انا علینا بیانا، قرآن کا جمع کرنا، آپ کے سینے میں محفوظ کرنا، پھر اس کی تفسیر پڑھانا، سب ہمارے ذمے ہے۔ اسی لیے وہ لوگ ٹھوکر کھا جاتے ہیں جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہلاتے ہیں، نام قرآن کا لیتے ہیں لیکن منکر قرآن ہیں، نام قرآن کا لیتے ہیں لیکن منکر حدیث محمد مصطفیٰ ہیں۔ یاد رکھو جب تک قرآن اور بیان دونوں پہ ایمان نہیں ہوگا بندہ مسلمان بھی نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح جب حدیث رسول آئے گی پھر دیکھنا پڑے گا کہ اس موضوع پہ ایک حدیث ہے یا دو ہیں، پہلی کون سی ہے، بعد والی کون سی ہے، ناسخ ہے منسوخ ہے یا دونوں غیر منسوخ ہیں، پھر دیکھنا پڑے گا کہ دونوں حدیثوں پہ جن لوگوں نے عمل کیا ہے ان کا کیا مقام ہے۔ بعض لوگوں نے ظاہر لفظ پہ عمل کیا ہے، بعض نے مفہوم و معنی پہ عمل کیا ہے، جیسے کہ میرے مدنی سرکار رحمت دو عالم نے فرمایا صحابہ کو کہ جلدی تیاری کرو، جلدی تیاری کرو، یہودیوں کا محاصرہ کرنا ہے، اللہ کا حکم ہے لا یصلین صلاۃ العصر الا فی بنی قریظہ، عصر کی نماز کوئی نہ پڑھے جب تک کہ بنی قریظہ نہ پہنچے۔ صحابہ چل پڑے، راستے میں عصر کا وقت ہو گیا، کوئی صحابہ نے کہا بھی نماز کا وقت ہے، انہوں نے کہا یار حضور نے فرمایا بنی قریظہ میں پڑھنی ہے، انہوں نے
کا معنی یہ تھا کہ جلدی پہنچو، یہ معنی تھوڑا ہے کہ راستے میں اگر نماز کا وقت آ جائے تو نماز بھی نہ پڑھو. بعض صحابہ نے راستے میں نماز پڑھ لی، نماز پڑھ کے بنی قریظہ پہنچے، اور بعض لوگوں نے ظاہر الفاظ رسول پہ عمل کیا، راستے میں نماز نہیں پڑھی، بنی قریظہ پڑھنے کے بعد نماز پڑھی. جب بات ختم ہو گئی، حضور کے سامنے دونوں صحابہ کا عمل رکھا گیا، آپ نے فرمایا تم دونوں ٹھیک ہو، تم دونوں حق پہ ہو، تم نے ٹھیک کیا ہے. اب دیکھو، ایک نے لفظ پہ عمل کیا، دوسرے نے معنی پہ عمل کیا. بھئی مفہوم حضور کا یہ تھا کہ جلدی پہنچو، یہ مفہوم نہیں ہے کہ راستے میں نمازوں کا وقت آ جائے نماز بھی چھوڑ دو. انہوں نے کہا بھی نہیں، لفظ تو یہی تھے نا کہ وہاں جا کے پڑھو، لیکن حضور نے کسی کو نہیں کہا تم غلط ہو. اس لیے یاد رکھیں کہ بعض محدثین الفاظ حدیث پہ غور کرتے ہیں، بعض اس کے مفہوم و معنی پہ غور کرتے ہیں، اور بعض پھر دیکھتے ہیں کہ اس حدیث کا مرتبہ کیا ہے. تو جو حدیث مرتبے میں زیادہ قوی ہوتی ہے اس کو ترجیح دیتے ہیں. اگر کسی حدیث میں ضعف آ گیا، ضعف آ گیا ہے، پھر وہ ضعف کی تحقیق کرتے ہیں کہ ضعف کس کی وجہ سے ہے، روایت میں ہے، درایت میں ہے. اچھا، حدیث ضعیف ہے لیکن یہ متن دوسری صحیح حدیث کے اندر موجود ہے، تو یہ بہت بڑا علمی مسائل ہوتے ہیں، اور اس کے لیے ضرورت ہوتی ہے کہ وسعت مطالعہ ہو، تمام کتابوں پہ نظر ہو، تمام ابواب پہ نظر ہو، تمام قرآن کی آیات پہ نظر ہو، تمام علوم پہ نظر ہو. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ جس بندے کے پاس 14 علوم نہ ہوں، اس کو اللہ کے قرآن کی تفسیر بیان کرنے کا کوئی حق نہیں. آج تو ماشاءاللہ ہمارا ہر پروفیسر مفسر ہے، ہر ڈاکٹر مفسر ہے، ہر وکیل بھی قرآن کا مفسر ہے. کہاں جائے آدمی؟ اللہ جزائے خیر دے، اللہ ان کو صحیح رستے پہ لے آئے. ہماری تو دعا ہے، تمنا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ اگر کسی آدمی کو صرف کا علم نہیں ہے، نحو کا علم نہیں ہے، بلاغت کا علم نہیں ہے، معانی کا علم نہیں ہے، اصول کا علم نہیں ہے، فقہ کا علم نہیں ہے، حدیث کا علم نہیں ہے، اصول حدیث کا علم نہیں ہے، اصول تفسیر کا علم نہیں ہے، تو کیسے تفسیر بیان کرے گا؟ قرآن تو اللہ کا کلام ہے، یہاں ایک لفظ کی غلطی سے معنی بدل سکتا ہے، زبر زیر کی غلطی سے بندہ کافر ہو جاتا ہے. آپ روز پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، میرا اللہ ہمیں ان لوگوں کے رستے پہ چلا جن پہ تو نے انعام کیا ہے. انعمت زبر ہے، اگر کوئی پڑھے انعمت تو کافر ہو جائے گا کہ جن پہ میں نے انعام کیا ہے تو خدا بن گیا. اسی لیے یاد رکھیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر گئے تھے، دونوں چلے گئے، حضرت خضر نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کو اس بستی میں جاؤ، ان سے کہو کہ ہم مہمان ہیں، مسافر ہیں، ہمیں کھانا دیں، کیونکہ شریعت میں حق ہے کہ مہمان جو ہے وہ کھانا مانگ سکتا ہے. اب بستی والوں کے پاس جب حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے، انہوں نے کہا ہمارے پاس کوئی کھانا وانا نہیں ہے، وقت ہے کھانے کا، کچھ نہیں ہے، جائیں. انہوں نے آگے کہا کہ جناب وہ بستی والے نے تو کھانا دینے سے انکار کر دیا ہے. میں کہا چلو کوئی بات نہیں، دے تو بھائی کی مرضی. اب اللہ کی شان یہ ہے کہ آپ چل پڑے کہ بھی چلو چھوڑو اس بستی والوں کو، کسی اور جگہ جائیں، کھانا تو آخر کھانا ہے. رستے میں ایک دیوار تھی جو ٹیڑھی ہو رہی تھی، یعنی گرنے والی تھی. حضرت خضر نے اللہ کے حکم سے بطور معجزہ اس کو اشارہ کیا، دیوار ٹھیک ہو گئی. اب جناب
جناب قرآن کہتے ہیں فانطلقا حتی اذا اتیا اہل قرية استطعما اہلها فابوا ان یضیفوهما فوجد فیها جدارا یرید ان ینقض فاقامه قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا. حضرت موسیٰ نے راضی کر انہوں نے کہا کمال ہے, بستی والے ہمیں کھانا نہیں دیتے, آپ دیواریں بنا رہے ہیں, گرنے دو ان کی دیوار یا ہمیں اجرت دیں. پھر تو بہرحال یہ بڑا لمبا واقعہ ہے, بعد میں حضرت خضر نے بتایا موسیٰ علیہ السلام اس کے نیچے تو خزانہ تھا, وہ یتیموں کا ہے, دیوار گر جاتی لوگ نکال کے کھا جاتے, میں نے تو ان کے لیے کیا ہے. اچھا لفظ نا ابو مانا انکار کرنا. تو جب صحابہ نے قرآن جمع کیا, اس بستی کے لوگ آئے بعض صحابہ کی خدمت میں, انہوں نے کہا مہربانی کرو یہ قرآن میں ہماری بستی والوں پر ایک بڑا عیب لگ گیا ہے کہ ہم نے اللہ کے پیغمبروں کو بھی کھانا نہیں دیا ہے, آپ جتنا انعام چاہیں ہم دے دیتے ہیں. فابو بے کے نقطے کو نیچے سے اٹھا کے اوپر لگا دو. فاتو ایضیفوہما, ابو کا معنی انکار, اتو کا معنی آئے دعوت دینے کے لیے. اب ایک نقطے سے کتنا فرق پڑ گیا, ایک ہی نقطے نے محرم سے مجرم کر دیا. محرم دیکھو کیسے, نیچے نقطہ دے تو کیا بن جائے گا, مجرم. اچھا دعا اور دغا میں کیا فرق ہے, دعا لکھو کہ ایک نقطہ دے تو دغا بن جائے گا. تو قرآن تو ایسی چیز ہے, یہ تھوڑا ہے کہ جیسے مرضی ہے جو بھی ہے مفسر بن جائے. قرآن کے لیے بہت بڑے مطالعے کی ضرورت ہے, بڑے علم کی ضرورت ہے. اگر وہ ماضی معلوم اور ماضی مجہول کے اندر بھی فرق نہ کر سکے, مثلا یہی آیت جو پڑھ رہے ہیں اس کے اندر اللہ نے یہ نہیں فرمایا قال, فرمایا قیل ادخل الجنة, لفظ ہے قیلا, اور یہ علماء کہتے ہیں کہ قیلا کا لفظ جو ہے وہ تو ہمیشہ مرجوع ہوتا ہے, کہا جائے قیلا یعنی کہا گیا, کس نے کہا پتہ ہی کوئی نہیں. بات کو سمجھیے, جیسے ہمارے روافض کہہ دیتی ہے نا کہ راوی کہتا ہے, ہمارے ماشاءاللہ جو قبروں پہ سجدے والے ہیں وہ بھی کہہ دیتے ہیں حدیث شریف میں آیا ہے. کہاں ہے وہ حدیث, نہ لکھنے والے کو پتا ہے نہ پڑھنے والے کو پتا ہے, لکھ دیں گے حدیث شریف میں آیا ہے, لکھ دیں گے بزرگوں نے فرمایا ہے, لکھ دیں گے اللہ والوں کی بات ہے. وہ کون ہے, کسی کا نام تو لو, روایت کا پتہ تو کریں ہم. حدیث میں آیا کون سی حدیث ہے, سیاستہ کی حدیث ہے, طبقات اولا کی, ثانیہ کی, ثالثہ کی, رابعہ کی, کہاں کی حدیث ہے. حدیث میں آیا ہے, حدیث صحیح ہے, حسن ہے, ضعیف ہے, منقطع ہے, موزل ہے, موضوع ہے, کون سی حدیث ہے, حدیث میں آیا ہے. اسی لیے میرے شیعہ دیکھے ہوں گے آپ نے جب بھی کہیں گے دیکھیں راوی فرماتا ہے آواز آتی ہے کہاں سے آتی ہے, جن دیتا ہے, بندہ دیتا ہے, کون دے رہا ہے آواز, یہ کوئی روایت ہے. اس لیے یہاں لفظ آ گیا قیلا, اب اس کا کیا ترجمہ کریں گے, کالا تو ہے نہیں. قیل ادخل الجنہ, اس لیے بعض علماء فرماتے ہیں اس اسلوب کا مطلب ہی یہ ہے کہ اس کو آنے والے زمانے میں کہا جائے گا. اور بعد نے فرمایا نانا حکم تھا کالا کیلا کا مانا ملائکہ کو کہا گیا, ملائکہ نے اس سے کہا اللہ کا حکم ہے ادخل الجنت, کیا مانا, یعنی وہ جنت کی نعمتیں جو عالم برزخ میں ملیں گی ان میں داخل ہو جاؤ. اصل جنت تو مرنے کے بعد ملے گی, وہ تو اس وقت تک مل نہیں سکتی جب تک سب سے پہلے میرے بدری محمد مصطفیٰ نہ جائیں, اور اس کے بعد سب سے پہلے حضور کی امت داخل ہوگی, بعد میں تمام امتیں داخل. اس لیے حضور فرماتے ہیں انتم توفون سبعین امتن افضلها و اکرمها علی اللہ تعالی, حضور نے فرمایا تم سے
سے پہلے 70 امتیں گزر چکی ہیں، تمام امتوں میں سے اللہ کے ہاں عزت والی شرف والی امت جو ہے وہ امت محمد مصطفیٰ ہے. اللهم اجعلنا من أمة محمد، اللهم ارزقنا الثبات على دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله. اگر کوئی آدمی اذان ہو گئی ہے، لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں، تو اگر آدمی آئے زور سے اگر اگلا قرآن پڑھ رہے سلام کرو ہی نہیں تم، تاکہ اس کے پڑھنے میں حرج نہ ہو. اور اگر کوئی کر دے وہ قرآن روک کے جواب دے کے پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے شروع کرے. میرا بیٹا نافرمان ہے، اللہ سے دعا کریں، والدین کی دعا سے زیادہ چیز کوئی قیمتی نہیں. اللہ سے نا امید بھی نہ ہوں، رات دن دعائیں کرتے رہیں اور کوشش کریں کہ اس کی صحبت اچھی کر دیں، اس کی صحبت بدل دیں اچھے لوگوں کے ساتھ. تم خود نہ آگے آؤ، اس کے لیے کوئی اچھے دوست پیدا کرو جو اس کو آہستہ آہستہ کھینچ کے اچھی طرف لے جائیں. تم کہو گے تو وہ اور ضد کرے گا. آپ کا بیان اچھا لگتا ہے، بس دعا کیا کریں، اچھا لگتا ہے تو مہربانی. بھیا اتنا لمبا جو لکھتے ہو تو میں کیسے رہوں؟ اس کے پاس اگر پیسے ہیں جس کی قیمت 7.25 تولے سونا ہے یا 52.5 تولے چاندی ہے، تو اس کو زکات شروع ہو جائے گی. زکات دینے سے مال بڑھے گا، کم نہیں ہوگا، فکر نہ کرو. جب امام دونوں خطبوں کے درمیان میں بیٹھتا ہے تو ہاتھ اٹھا کے دعا کرنے کا کوئی حکم نہیں. ویسے بعض علماء کہتے ہیں کہ ساہ مستجابہ ہوتی ہے، لیکن اللہ عالم. امام جب آتے ہیں تو وہ سلام کرتے ہیں، بالکل ان کو تو کہنا چاہیے خطبے سے پہلے سلام، سنت ہے. اگر زید نے طواف کیا، ایک دو چکر کر کے چھوڑ کے چلا گیا، اس کو یہ طواف ہر حال میں پورا کرنا ہوگا. جب طواف شروع کر دو اب واجب ہو گیا تمہارے اوپر، ہر حال میں آ کے اس طواف کی نیت کرے گی، یا اللہ جو میں نے چھوڑا ہے میں پورا کر رہا ہوں. اگر طواف میں ذکر و اذکار کے علاوہ ہم اپنی زبانوں میں دعا کریں وہ بھی جائز ہے. اگر عمرے کی حالت میں مجھے چوٹ لگی اور پاؤں سے خون نکل آیا، کوئی حرج نہیں، کچھ بھی نہیں. جناب رسول اللہ کے والدین کے نام سے عمرہ کرنے کا کسی کو حق نہیں، اگر ہوتا حضور خود کرتے، صحابہ کرتے. ایک اللہ کا ولی ہے، اپنے کمرے میں ذکر کرتا ہے، کبھی آواز اونچی ہو جاتی ہے، کوئی حرج نہیں. صحابہ کا بھی ایسے ہو جاتا تھا، علی ذو یاد الجلال والاکرام، یاد الجلال والاکرام، حضرت ابن درداء کی آواز اونچی ہو جاتی تھی. بہرحال صفا مروہ دوڑتے ہوئے گاڑی لگی، خون نکلا، کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی جرمانہ نہیں. یعنی خون بھی تمہارا نکلے شریعت، جرمانہ بھی تم پر کرے، اچھا فیصلہ ہے بھائی. عجیب بات ہے. کہتے جی قرآن کو پیٹھ ہو جاتی ہے، کچھ نہیں ہوتا. اللہ نیتوں کو جانتے ہیں، توہین کے لیے پیٹھ کر رہے ہو یا آپ درس سننے کے لیے پیٹھ کر رہے ہیں؟ تحیت المسجد سب پڑھا کریں، تحیت الوضو سب پڑھا کریں، اگر موقع نہ ہو ایک پڑھ لیں سب ادا ہو جائیں گی. طواف جو ہے اگر قریبی رشتہ دار کوئی فوت ہو گئے کر سکتے ہیں، عمرہ کر سکتے ہیں، جو زندہ ہیں ان کے لیے دعا کرو وہ خود کریں. میں نے طواف کر رہا تھا، صفا مروہ دوڑا، مجھے پیشاب کی ضرورت تھی، حمام میں گیا، چادر اتار کے اوپر رکھ لی، کچھ نہیں، چادر گر جائے تو عمرہ گر گیا. یہ کیا بات ہے؟ اچھی بات ہے بھی، چادر گر جائے تو عمرہ ہمارا بھاگ گیا. چادر کے بغیر صفا مروہ دوڑ تب بھی کوئی حرج نہیں.
مجھے امی رات کو خواب میں یاد آتی ہے، اچھی بات ہے کہ بری بات تو نہیں ہے؟ یعنی تو ماں کو خواب میں بھی دیکھنا نہیں چاہتے ہو؟ نہ ڈرو، کچھ نہیں ہوتا، تمہیں نہیں بلا رہی، اپنے وقت پہ موت آئے گی۔ ڈرتے ہیں نا، امی خواب میں آ گئی، میں بھی گیا، جانا تو ہم سب نے ہے نا جناب، لیکن اپنے وقت پہ مریں گے انشاءاللہ، اما کے کہنے سے نہیں جاتے۔ جو لوگ خواتین کو حصہ نہیں دیتے وہ قیامت میں دیں گے، جہنم کی زمین جو ہے ان کے گلے میں ڈالی جائے گی۔ اگر ایک آدمی حالت احرام میں سو گیا، اس کو احتلام ہو گیا، کوئی بات نہیں، غسل کرے، کپڑا دھوئے، عمرہ پورا کرے، اس کے بس میں تھوڑا ہے۔ کھاتے پہنتے وقت ٹوپی پہننا اچھی بات ہے، لیکن نہ ہو تو کوئی حرج نہیں۔ آج کل تو لوگ نماز میں نہیں پہنتے، تم روٹی کے لیے فکر کر رہے ہو۔ اگر ہمارا ایک آدمی ہے، دیندار ہے، نمازی ہے، لیکن اس کی بیوی جو ہے وہ بری ہے، تمہیں کیا اس کی بیوی سے؟ تمہیں تو نہیں پکڑا جائے گا، وہ قیامت میں اپنا جواب خود دیں گے، تم لوگوں کی بیویوں کے عیب کیوں ڈھونڈ رہے ہو؟ وہ پکڑی جائے نہ پکڑی جائے، تم ضرور پکڑے جاؤ گے۔ اللہ کا قرآن ہے کہ ولا تجسسوا، کسی کی جاسوسی نہ کیا کرو، ولا یغتب بعضکم لبعض احدا، بغیر کسی عذر کے اگر تیمم کرے نماز نہیں ہوگی، یا پانی نہ ملے یا معذور ہو۔ اگر پانی تھا لیکن میں نے ٹیشو سے استنجا کر لیا، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہو گیا، حضرت بیٹھ جاؤ نا، مہربانی کریں نا، آپ دوسرا عمرہ کرے، سر پہ بال نہیں، پھر بھی اس طرح پھروانا پڑے گا، بال ہوں یا بال نہ ہوں، اللہ کو بالوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر حجر اسود کو استلام نہیں کیا، آگے نکل گیا، کوئی حرج نہیں۔ دفعہ عمرہ کیا، مشین پھروا لی، بعد میں میں نے کینچی سے کٹوائے، بال تھے جو تم نے کینچی سے کٹوائے؟ اگر تھے اور کٹوائے تو ٹھیک ہے، اگر کٹے ہی نہیں ہے تو دم پڑ گئی، اس طرح پھروائے۔ پھر مجھے کسی مولوی نے کہا، میں نے سر گنجا کرا لیا، ٹھیک ہے کرا لیا تو ٹھیک ہے، پھر کوئی جرمانہ نہیں۔ نماز جنازہ میں کیا پڑھنا ہے؟ کتاب لے لو اور دعائیں یاد کر لو۔ اب اتنی دیر میں میں ساری دعائیں تو نہیں پڑھا سکتا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، اللہم اجعل لنا وللمسلمین من کل ہم فرجا ومن کل ضیق مخرجا ومن کل بلاء عافیہ۔ اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم انا نعوذ بك من الشر كله عاجله واجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين۔